اپرچونیٹی ہوتی ہے کسی بھی ٹیم کے لیے, اسپیشلی اس ٹیسٹ چیمپئن شپ کے لیے, کہ آپ جو ہوم ٹیسٹ میچز ہیں یا تو ہوم سیریز ہیں اپنے, وہ میکسیمم یوٹیلائز کریں اس کو. تو کوشش کریں گے کہ جتنے میچز یہاں پہ ہیں ہم جیتیں, تاکہ ایک تو کانفیڈینس اس سے بلڈ ہو اور ایک پوائنٹ ٹیبل پہ بھی اوپر جائیں, تاکہ پھر جب اب اے سیریز ہماری آئے تو ہمارا کانفیڈینس لیول ایسا ہو کہ ہم وہاں پہ بھی اچھے ریزلٹ پروڈیوس کریں.